خیر الناس من ينفع الناس, بہترین انسان وہ ہے جس کا وجود دوسروں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. الجلیل فاؤنڈیشن زیر نگرانی پروفیسر محمد جلیل بٹ, جو کہ عرصہ 35 سال سے سماجی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. ماضی میں کی گئی ہماری چند سماجی سرگرمیوں کی ایک جھلک. السلام علیکم, میں پروفیسر جلیل بٹ, عرصہ 35 سال سے تعلیم و تدریس اور مختلف سماجی کاموں میں مصروف عمل رہا, اور الجلیل فاؤنڈیشن بنانے کا بنیادی مقصد لوگوں کو تعلیم و تربیت دینا, سماجی خدمت کرنا, تاکہ جن لوگوں کو میں تعلیم و تربیت دوں وہ آگے دوسرے لوگوں کو تعلیم و تربیت کے سلسلے کو آگے بڑھائیں, اور یوں ہم سب مل کر سماج کی ترقی کے لیے کام کریں. تو اس مشن کے لیے میرا ساتھ دیجئے. الجلیل فاؤنڈیشن آپ کے سنگ اور آپ اس کے سنگ, آئیں مل کے ہم اس نئے کام کا آغاز کرتے ہیں. بہت شکریہ, السلام علیکم. الجلیل فاؤنڈیشن, آئیے اصلاح اور فلاح کی طرف. اس کار خیر میں الجلیل فاؤنڈیشن کا حصہ بنے. ممبرشپ حاصل کرنے کے لیے رابطہ نمبر 0315-4874-887, 0300-4874-887.